ثقافت والا یہ ساڈا بہت ہی اچھا ویر ہے ثقافت دی دنیا چ ہر جگہ موجود ہے جی انہاں دے نال جناب لالا چوڑا صاحب گجرا شامل ہے لبل نہیں گا لگے جپا کیا بات ہے جی نوید خالق کا پٹ لجفا پورے جن لجفا کیا بات ہے میں جاتا ہے کہ منوشے پہنچ رہے ہیں پاکستان مسلمان کے نام بابرا میرے پیارے بھائی چوہدری جناب چودھری شیر صاحب نوید خالق بٹ جی تالیاں مارو نوید واسطے ایک دفعہ زور لکھتے جگر ہے جناب بھائی خالق بٹ چودھری شاہ کا کیا ہاں سائڈ ہے چودھری شاہ تو گیا جان ہے گٹ نشا کبیر والے آئی